بانوان بانوان واقع کی روحن نے کوری گا فلس مستر علی حاشم دان جہنی موسا منکا مرے نشاء کوٹریا سے پتا کا نو دلانے ست رہا اسے گئے تو پتا کا نو دلانے کتن مارکا می می غدا تبنے کی موسا منکے ای افلاتون نگا تو مولی گاؤں مرکو کا دی افلاتون نگا کی ای رگلوانی بورد تر کو انجائی جا فیلم کو انجائی مولے تی ہنگ دے کے مطلب لکمہ کے انجائی جا رگلوانی می گاؤں مرکو مولے دستوری نظام خدا کھولنی ایم ڈی پی کے تیب ہر دو نام ممبروں کے کوری ہاں خدا کے خدا کھولنی کم مدو کے ہندروں مطلب نگاس کے کھولنے موسا کھولنے کلوا دی ستے رئیس ای میم ایمگریشن گاؤں نے نو کوری ہاں چیک کو میم بیر کھولن لی ہیوی دار کم پنیا حالیف دیدوں فرا کے سیم تولا ہمیں کوری ہوری ہاں پروجیکٹ تکے بگن نکم گا دنی این حدا والا کونسٹرکشن کمی دا ہوگا کم میں جا کونسٹرکشن ہے این اکی دامی داری میں آگتا مجھے کم میں مینہ میں مولے رہنگے تو دامی داری دیفا انگر انہ دیفا لینہ دیفا دیں کم باکے مدہ دکھا تو اسی تیرہ اس دیمائے کوری قرآن خندت دل واہ دکھا مینوں تو دیمائے جدن دی سیہور رہا دا کی کو گن تو مس کی تکو سجدہ کو پتا جدن دی کورا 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 مدی ہیں گا تو میں آدھی میں سیئر کورا مدی ہیں گا تو دکھا بلدہ آدھا پروسکیر جو دفعی کو تھی کتا مسئل تو کتا رافل تو میں تو بلدہ آدھا میں تو ڈکی کو تھی کتا فلی تو آلگر میں تو فلی جائیں گے تو انٹو تو گڑی گا مائنورٹی جیڈر کا کھوری مدی سمانا فسکری رافل تو ہیں گے تو اسی تیرائیس نکم کم حضر کورا مدی انگریشن کارنا میں پی جی آفیومس سیاسی بینمٹ کا ادھکڑ فرات کے نو کوٹ فنان بھی مہین گلے خدا لدفا ممبر خیر کرن بھی مولی گاؤں کے خدا کی منگل مولی مجید کے دستور نظام حدا کرن مدنی می کرل تلا کرل موسا مالک ہوئی گتا اس تیر نمبر ہلو ہم نے جائے سمبر حد دو مدی کا رئی تو لدو گنے ہیں گتا مہین بے فور کبا حد دو مدی کا فہر ہے بنار حد دو مدی کا رئی تو لدو فہر ہی ہے گتا می اتی حد دو مدی کا ممبر می اتی بی پندے جیس دی آر پی آئے کو می حد دو مدی فہر ہے ہمیں ہوں اے ایک فہر ہے نوے ہلو ہم نے دار رئی کہتے بھی لدو نے گئے تو میرا آج جگہ ہوریا فرورت کے کاری ہوریا فینکو منت کے کاری ہوریا فرورت کے کاری ہوریا گریت کے کاری اے نگر آئی تو نا دم مطا مینلی مہندی پہ چھا پاسن کیتا مستر تو کیوں ہوری مستان کاری کیتا ایرپ دین تو آئی پسٹ کلا کو مستر تو پڑا کیوں تو بار دکنی تیر ہوتی دیں آلوگوں نے میرا آج جگہ راہ دکھو منا کری ویرکن کو آرکا ہم پہن بھگورو ٹو بھگن کے جونی ایرپ مجھے بکھڑا مینا مولی کاموں کھا جائے گا مولی ہوریا فیسا تکا مینا کی تم بدر انہا مینا کی کھاپا انہا ماما انہا مینا مہاتم ہے خدا مولی در انہا می کاموں کو ہوریا سیل سامن تکا مزار کھا جائے گا نہیں مولی دیکھو باقی تکا تو می موسا مانی کے کیا کھا می موسا مانی کے نونے اے تو کس ممبر می مجیدیوں کو ممبر لگر مولی ما امگریشن گانون انہا رکھا گنگے تھی رسیر کو ووٹ انہا رکھا گنگے تھی کیکہ ادار ازا بے مسجد می دار ون مانگی ممبر انہا ووٹ ہمیں نوی اے میں دو کٹ ووکٹ کم ووکٹ دو کم ووکٹ دو رائی تو ووٹ دنی ووکٹ کو آکا نونے آلوان میں مدیا ہے رکھا مدوا ہوگا ڈکٹر چاہیے تو ووٹ ہوگا بازی دیکھیں دیئے ہی بازی دیکھیں دیئے اس طرح جہاں دیا کہ ووٹ گا نمڑی روز تھی بھی انگار فانگ ہیدر کفا حید بزیر مدو بازی ہیدر کفا ہے ووکٹ نکوہ میں یہ تو ہیم پرسیت انہ نمی ہونے نونے نکی ہے تو پتا آگا ایسا آلوان میں راج جگہ ایک آگا پتی میں رائی سو جمہوری نا دیمارا اچھے کبار میری کمکان میری کمکان بس اس بھی کومو سامنے کا کنفر نانے اینے دیوینی تا ہمیر کرا کھرے تو رہنگے تو میاں دارو کنمون ہنگی کی ہمیج جائے میاں دو وزیر کا نام فنو آفے میاں کے حقت اللہ مکہ کیا بلو فدمہ پلا آفے موزا میں نکبت اللہ مری گا تو اے چیف ہنگا کے مستو کا جائے گا مطا گا کیا نکیا نہیں گے می موزا میں کمی موزا ہی آفلا دونے گے تو انجاب ہمی ہوں امی ہوں نلیا کے مکام رنگو ماں کنو گندے می نے میری چھے پسن ماریا چھے پسن کم ہوں درد جائی کوکھے ہوں گے آدھے نہیں گھنٹا دی نیم بوم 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 می ہے دیوے رائی تنگا پاس ہے تو بیر کفوری کو تکی اسی تے رائیس میرا آج جائے کہ چلتا فوری مڑو کو دی میرا آج جائے کہ ہوری ہوریا چلتا ہے کہ تم کفر انہوں نے یہ لوگ ہے تو اے پتہ دی ماں دی میرے کم کرا رکھا میرے کم مراہ میں کبا تو فاسفن گیر کا بیلی مسئلہ کبا تو حسین پہ بھرا لیمیا کبا تو مالک میری حسنان تا یہ تو اسی تے رائیس کبا تو بکی فنون راہ فلتا پی جی آفیا نرگون منگ مسئلہ فنوائے کوٹ فن نگن نان پہ رہنگے تو تین دیر مطی کا تبینی ارگون منگ نون نان اچھے یہ تو ہمیں مدن نونی مطن نگا سا دکیار میراج جے گوئی گانونی بھرکن مٹان ڈکا سیہور ہاہور ہے دی افلا تھونے کے میری